حضرت سیدنا یعقوب علی نبینا و علیہ الصلات والسلام اور حضرت سیدنا عزرائیل ملک الموت علیہ الصلات والسلام میں دوستی تھی. ایک بار جب حضرت سیدنا ملک الموت علیہ الصلات والسلام آئے تو حضرت سیدنا یعقوب علی نبینا و علیہ الصلات والسلام نے استفسار فرمایا کہ آپ ملاقات کے لیے تشریف لائے ہیں یا میری روح قبض کرنے کے لیے؟ کہا ملاقات کے لیے. فرمایا مجھے وفات دینے سے قبل میرے پاس اپنے قاصد بھیج دینا. ملک الموت علیہ السلام نے کہا میں آپ کی طرف دو یا تین قاصد بھیج دوں گا. چنانچہ جب روح قبض کرنے کے لیے ملک الموت علیہ السلام آئے تو آپ علی نبینا و علیہ الصلات والسلام نے ارشاد فرمایا آپ نے میری وفات سے قبل قاصد بھیجنے تھے، وہ کیا ہوئے؟ حضرت سیدنا ملک الموت علیہ الصلات والسلام نے کہا سیاہ یعنی کالے بالوں کے بعد سفید بال، جسمانی طاقت کے بعد کمزوری اور سیدھی کمر کے بعد کمر کا جھکاؤ. اے یعقوب، موت سے پہلے انسان کی طرف میرے قاصد ہی تو ہیں. اے آج کے جنابوں اور کل کے مرحوموں، یاد رکھیے جو گناہوں پہ اڑا رہا وہ راستہ بھول گیا، غفلتوں اور بے عملیوں کی تاریکیوں میں بھٹک گیا اور خدا و مصطفیٰ جل مجدہ و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ناراضیوں کی صورت میں قبر و آخرت کے عذابوں میں پھنس کر رہ گیا. اب پچھتانے اور سر پچھاڑنے سے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا. اب بھی موقع ہے جلد تر اپنے گناہوں سے سچی توبہ کر کے نمازوں، رمضان المبارک کے روزوں اور سنتوں بھری زندگی گزارنے کا عہد کر لیجئے.